کہ عرب کی ہو مجلس، عرب کی ہو مجلس، یا جشن عجم ہو ہر ایک انجمن میں، ہر ایک محفلوں میں، عرب کی ہو مجلس، کہ تو دنیا میں زم زم، تو دنیا میں زم زم بہت پی رہا تھا، نبی کی محبت میں تو جی رہا تھا، تو دنیا میں زم زم بہت پی رہا دنیا میں زم زم